ویسٹیریا، اس کا آبائی علاقہ جاپان ہے، اس لیے اس کو جاپانی ویسٹیریا بھی کہا جاتا ہے۔ پھول لگنے کے لیے اس کو مکمل روشنی کی ضرورت ہوتی ہے، اس پر نیلے رنگ کے پھول لگتے ہیں۔ اس کی افزائش بذریعہ بیج اور قلم کی جا سکتی ہے۔ یہ تیزی سے نشوونما پانے والی ایک بیل ہے جس کو کانٹ چھانٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ موسم خزاں میں اس کے پتے جڑ جاتے ہیں۔ اس کو چمنارائی میں روگولا کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں، یہ بیل بونسائی کے لیے بھی موزوں ہے۔